बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 30 जनवरी 2026 जुमे का दिन अमेरिका ईरान जंग की अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ यानी वो हो चुका है जिसका डर था, जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था, और अमेरिका ने बिल आखिर तबले जंग बजा दिया है और इंतहाई खतरनाक तरीन मशरिक़े वस्ता में जंग जो है वो छिड़ चुकी है। कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। अमरीकी डेल्टा फोर्स जिन्होंने वेनेजुएला में अपना ऑपरेशन सर अंजाम दिया था, उनके हवाले से एक खबर आ रही है कि उन्होंने ईरान के अंदर अपनी एंट्री दी है। क्या डिटेल्स हैं, आयतुल्ला खामनाई को क्या गिरफ्तार करने जा रहे हैं, और फिर अमेरिका कौन कौन से टारगेट्स को ईरान के अंदर निशाना बनाने जा रहा है, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात और हकाइक आपके सामने रखूंगा। अमेरिकन मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया और ईरान का मीडिया बिलखसूस इस हवाले से क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, क्या खबरें दे रहा है, वो भी आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर दूसरी जानिब इमरजेंसी जनाब नाफिज कर दी गई है और पाक फौज की जानिब से इस जंग में बाज़ाब्ता तौर पर छलांग लगाई गई है। बाज़ाब्ता तौर पर पाक फौज ने अपनी एंट्री दे डाली है। इस हवाले से भी कुछ एक्सक्लूसिव खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। अमेरिका ने जानिब तो मिडल ईस्ट में अपनी तमाम तर मिलिट्री एसेट्स को डिप्लॉय कर दिया है। वो किसी भी वक्त अमेरिका ईरान के खिलाफ बड़े ऑपरेशन के लिए उसने अपनी तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली। अपने फाइटर जेट्स, अपने बॉम्बर्स तैयार, अपने ड्रोन्स, अपने मिसाइल, अपनी जो है वो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम, जीपीएस सिस्टम, और उसके अलावा बहरी बेड़े अब्राहम लिंकन को भी उन्होंने समंदरों के अंदर तैनात किया। वो स्ट्रेट ऑफ हार्मुज पर हमला करना चाहते हैं, ईरान के तेल के ज़खायर पर कब्जा करना चाहते हैं। उसके अलावा ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम, ईरान की न्यूक्लियर तंजीमात, आयतुल्ला खामनाई जो है उनको टारगेट करना चाहते हैं। अमेरिका ने ये पैगाम जो है पहुंचाया भी दीगर ममालिक के जरिए, जिसमें कतर और ओमान ने बहुत कोशिश की कि ये जंग ना हो, लेकिन वो नाकाम हो गए हैं, उनकी कोशिशें नाकाम हुई। और अमेरिका ने पैगाम पहुंचाया कि ईरान जो है वो अपने बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम की रेंज को कम कर दे कि वो इसराइल पर हमला ना कर पाए, अपने न्यूक्लियर यूरेनियम की जो एनरिचमेंट है उसको सिफर कर दे, और उसके अलावा वो तमाम तर इक़दाम करे जो अमेरिका के इंटरेस्ट में हो, तो हम उनके ऊपर अटैक नहीं करेंगे। ईरान की जानिब से इन तमाम तर मुतालबात जो है वो मानने से इनकार किया गया कि जनाब हम ये मुतालबात जो है वो नहीं मानेंगे, और ईरान इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर है। ईरान ये कह रहा है कि अगर हमारे ऊपर किसी भी किस्म का कोई अटैक हुआ तो हम स्ट्रेट ऑफ हार्मुज को बंद कर देंगे, जो अमेरिका जिस पर कब्जा करना चाहते हैं। और अगर स्ट्रेट ऑफ हार्मुज बंद हुआ तो पूरे का पूरा अरब ममालिक जो है उनके लिए भी खतरे की घंटी बज जाएगी, क्योंकि दुनिया में तेल की तो तरसील है वो इस तंग गली से होती है, और बड़ी वाफर मकदार में तेल यहां से गुजरता है, और दुनिया के अंदर तेल की जो मैशत है वो दरहम बरहम होकर रह जाएगी और तेल की कीमतें आसमान को छूने लगेंगी। तो ईरान की जानिब से भी बाज़ाब्ता तौर पर तबले जंग जो है वो बजाया गया है। तो अब एक और खबर आ रही है जिसको रशिया का न्यूज चैनल जो है वो रिपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि एन ईरानियन प्रेसिडेंशियल प्लेन इज हेडिंग टू मॉस्को। ईरान का जो सदारती प्लेन है, जो उनका जहाज है सदर का, वो मॉस्को की जानिब जाता हुआ देखा गया है, जिसमें तेहरान से वो जहाज उड़ा और मॉस्को जा रहे हैं। यानी कि उसमें लग रहा है कि जो ईरान के प्रेसिडेंट हैं मसूद पेज़ेश्कियान, वो रशिया का अनाउंस्ड दौरा कर रहे हैं, और ये दौरा उसकी टाइमिंग्स इंपॉर्टेंट है कि जब अमेरिका ईरान पर हमला करने जा रहा है, और रशिया और चाइना ईरान की इस जंग में मदद भी कर रहे हैं। ईरान को रशिया की जानिब से दीगर मिसाइल सिस्टम जो है या फाइटर जेट्स या उनको डिफेंस सिस्टम वो भी प्रोवाइड किया गया, जो रिपोर्टेडली खबरें मीडिया पर गर्दिश कर रही थी। द विजिट ऑफ एन ऑफिशियल ईरानियन डेलीगेशन टू रशिया वाज नॉट अनाउंस्ड बिफोर हैंड। यानी कि जो ऑफिशियल ईरानियन डेलीगेशन का रशिया का दौरा है ये पहले अनाउंस नहीं किया गया। तो ये एक बड़ी अहम तरीन खबर आ रही है कि रशिया का ये दौरा करना, ये टाइमिंग्स बताती है कि सूरत हाल इस वक्त बड़ी ही इंपॉर्टेंट, बड़े खतरनाक तरीन मरहले में जनाब दाखिल हो चुकी है। उसके अलावा आपको ये भी खबर देना चाहता हूं कि यूएस एक्सपर्ट्स सेज दैट 19 B-2 बॉम्बर्स, अमेरिका ने अपने 19 B-2 बॉम्बर्स तैयार, जिनके जरिए पहले पिछली जंग के अंदर अमेरिका ने ईरान की जो न्यूक्लियर तंसीबात है वहां पर अटैक किया था। 19 B-2 बॉम्बर्स तैयार है। उसके अलावा F-35, F-22, F-16 जंगी तैयार भी अमेरिका ने जो है वो मिडिल ईस्ट में डिप्लॉय कर दिए हैं, और ये टारगेटिंग करेंगे ईरान के ऊपर, और ये ऑपरेशन के अंदर हिस्सा लेंगे।
یہ B-2 بمبر سیارے F-16, F-22, F-35 فائٹر جیٹس یہ ایران پر بمباری کریں گے، ایران کے خلاف جو آپریشن ہوگا اس میں حصہ لیں گے، اور یہ جو لڑاکا طیارے ہیں یہ ایران کی جو نیول فورسز ہیں ان کو نیوٹرلائز کریں گے. یعنی کہ نیول فورسز کی جب بات ہوتی ہے یہ سمندروں پر بھی حملہ کرنے کے لیے استعمال ہوں گے، اور پھر یہ اسٹریٹ آف ہارمز پر جتنے بھی یہ جو یہاں سے دنیا کے ممالک یہاں سے تیل لے کر گزرتے ہیں ان پر بھی حملہ کیا جائے گا. ایران کے تیل کے ذخائر پر قبضہ کیا جائے گا. ایک ڈیفنس کے اوپر ایران کی ایک ڈیفنس پر اٹیک کیا جائے گا، یعنی کہ ایران کا جو ڈیفنس سسٹم ہے اس کا نظام درہم بھرم کیا جائے گا، اور گراؤنڈ کیپیبلٹیز جو ہے ان کو بھی نقصان پہنچایا جائے گا. یعنی کہ آپ سادہ الفاظ میں یہ کہیں کہ ایران کی نیوکلیر تنصیبات پر اٹیک کیا جائے گا، جو میزائل کی فیکٹریز ہیں، بیلسٹک میزائل سسٹم ہیں ان کو نیوٹرلائز کیا جائے گا، ان کو تباہ کیا جائے گا. تو یہ ایک بڑی فل سکیل وار جو ہے وہ چھڑنے جا رہی ہے. یہ یو ایس کے ایکسپرٹس جو ہیں، امریکہ کے ایکسپرٹس ہیں، وہ اس حوالے سے اپنی رائے دیتے ہوئے جناب دکھائی دے رہے ہیں کہ 19 B-2 بمبر سیارے، یعنی کہ اس سے آپ اندازہ کریں کہ صورتحال کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہوئی جناب دکھائی دے رہی ہے. اس کے علاوہ یہ خبر آ رہی ہے کہ بریکنگ نیوز، ایران بگینز بلڈنگ بامب شیلٹرز. ایران نے اپنے بامب شیلٹرز جو ہیں وہ بنانا شروع کر دیے ہیں، اور انہوں نے اپنے میٹرو اسٹیشن، اپنے پارکنگ گیراج کو وار شیلٹر جو ہے وہ ڈکلیئر کیا ہے کہ کسی بھی وقت امریکہ سٹرائک کر سکتا ہے. تو انہوں نے میٹرو اسٹیشنز کو، پارکنگ گیراج کو وار شیلٹر ڈکلیئر کر دیا ہے. اور یہ بڑی اہم، یہ اسرائیل کا جو ہیوم اخبار ہے وہ اس حوالے سے جناب رپورٹ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تو خبر آپ کو یہ دینا چاہتا ہوں کہ امریکہ کی ڈیلٹا فورس جناب ایران پہنچی ہے اور بڑی خطرناک ترین جنگ چھڑ گئی ہے، اور اس کے علاوہ ایمرجنسی کو فوری طور پر نافذ کر دیا گیا ہے. ایران کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، ڈیلی ایران نیوز، آفیشلی اسٹیٹ آف ایمرجنسی ہیز بین ڈکلیئرڈ ان ایران. یعنی کہ آفیشلی گورنمنٹ کی سطح پر، سرکاری سطح پر ایران کے اندر اس وقت ایمرجنسی ڈکلیئر کر دی گئی ہے، نافذ کر دی گئی ہے. یعنی کہ جنگی صورتحال سائرن بجنا شروع ہو چکے ہیں. An evacuation of the airspace has begun after Delta Force arrived in Azerbaijan. ایران کی بارڈرنگ کنٹری آذربائیجان میں جو امریکہ کی ڈیلٹا فورس ہے انہوں نے اپنی انٹری دے دی. امریکہ نے چاروں اطراف سے ایران کو گھیر لیا. اس وقت سمندر ہو، آپ ان کی لڑاکا پیارے ہوں، آپ ڈیلٹا فورس آپ نے بھیج دی، یعنی کہ وینزویلا سٹائل آپریشن ہوگا. ایران کی ہر قسم کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ بھرم کی جائے گی، اور امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم ایران کے اندر ایسی آگ لگائیں گے کہ ایران جو ہے اس کو زمین پوز کر دیں گے. لیکن ایران سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنی ایئر سپیس کو اب خالی کروانا شروع کر دیا ہے. جیسے ہی جو ڈیلٹا فورس ہے امریکہ کی وہ آذربائیجان پہنچی ہے. تو یہ ایک بڑی اہم ترین بریکنگ نیوز جو ہے وہ یہاں سے آ رہی ہے. اور پھر دوسری جانب رشیا نے اپنا تمام تر سٹاف جو ہے اس کو ایران سے جو ایران کا نیوکلیر پاور پلانٹ ہے وہاں سے نکالنے کا حکم جاری کر دیا. فوری طور پر انہوں نے ایویکویشن کرنا شروع کر دیا، اپنے سٹاف کو واپس وہ بلا رہے ہیں. انفارمیشن ہے کہ ایران کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ ہونے جا رہا ہے، ایران پر بہت بڑا اٹیک ہونے جا رہا ہے. اور دوسری جانب ایران کے صدر جو ہے وہ رشیا کا دورہ بھی کر رہے ہیں، وہ رشیا پہنچے ہیں اور پھر ان اناؤنس ہو رہا، اور ادھر سے رشیا نے اپنے تمام تر سٹاف کو ایران کے نیوکلیر پاور پلانٹ سے واپس بلا لیا ہے. اور اب یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ رشیا کے پاس انفارمیشن پہنچی ہے کہ ایران پر بہت بڑا اٹیک، اور پھر ایران کچھ خطرناک ترین حملے کر سکتا ہے، جس کے تانے بانے جو ہے وہ نیوکلیر جنگ کے ساتھ، نیوکلیر حملے کے ساتھ جو ہے وہ جوڑے جا رہے ہیں. اور پھر پاسبلٹی یہ بھی ہے کہ ایران اپنی جی پی ایس اسپوفنگ ٹیکنالوجی استعمال کرے گا، اور ایران لیزر ٹیکنالوجی استعمال کرے گا ڈرونز کو گرانے کے لیے، اور سوام ڈرونز کا استعمال ہوگا یو ایس ایس ابراہم لنکن کو ڈیسٹروائے کرنے کے لیے. تو یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ سوام ڈرونز کو پکڑنا مشکل ہے، یہ بڑی وافر مقدار میں ڈرونز اڑتے ہیں اور کسی بھی ڈیفنس سسٹم کو چکوا دے سکتے ہیں. تو یہ ایک اہم ترین بریکنگ نیوز ہے کہ سوام ڈرونز جو ہے، اور اس کے بعد ایران جو ہے وہ اسٹیٹ آف ہارمز جو ہے اس کو بھی کسی بھی وقت بند کرنے کا اعلان کر سکتا ہے. تو یہ بڑی اہم ترین خبریں ہیں ایران امریکہ کی جنگ کو لے کر، اہم ترین تفصیلات ہیں. پاک فوج نے جناب جنگ میں چھلانگ لگائی ہے. انڈیا بھی اس وقت فال سلیگ کی تیاریاں کر رہا ہے، بڑے زور و شور سے کر رہا ہے. کشمیر کے اندر انڈیا جس طرح سے جو ہے وہ فال سلیگ کے اندر کر کے اپنے فوجیوں کو مار کر، اور یہ پورٹری کرتا ہے کہ ہمارے اوپر اٹیک ہوا ہے، کشمیری فائٹرز نے اٹیک کیا، اور اس کا الزام یہ لگاتا ہے کہ پاکستان نے کیا ہے. تو اب خبر آ رہی ہے کہ پاکستان کی ایئر فورس اور پاکستان کی فوج نے مل کر ایک میسو جوائنٹ ایکسرسائزز کی ہیں، جنگی مشقیں کی ہیں بہاولپور میں انڈیا کی سرحد کے قریب. یہ اب تک کی سب سے بڑی اور غیر معمولی خبر ہے. اور وہاں پر جو فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے بھی دورہ کیا ہے. تو یہ بڑا پازیٹیو میسج، بڑا سگنل دیا گیا انڈیا کو کہ اگر آپ نے بھی یہاں سے کوئی اس طرح کی ہینکی پھینکی کرنے کی کوشش کی تو ہماری فوج اور ہماری فضائیہ
جو ہے وہ اس مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے۔ 20 اور 21 جنوری کو انڈیا نے بھی نوٹ جاری کیا تھا کہ ان کی فضائیہ ان کی جو ایئر فورس ہے وہ پاکستان کے بارڈر پر آ کر اپنے لڑاکا طیاروں کے ساتھ بمباری کر رہی تھی، وہاں پر جنگی مشقیں کر رہی تھی۔ تو پاکستان کی فوج اور فضائیہ نے بھی یہاں سے اپنی جنگی مشقیں کر کے انڈیا کو پیغام دیا ہے کہ جناب ہم بھی اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔